السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ عنایہ چیریٹیبل ٹرسٹ مولالی کے جانب سے روز اول ہی سے ضرورت مند اور پریشان حال افراد میں بلا لحاظ مذہب و ملت مختلف رفاہی خدمات کا سلسلہ جاری ہے. چنانچہ ماہ اکتوبر میں جو رفاہی خدمات انجام دی گئی اس کی تفصیلی رپورٹ آپ حضرات کے سامنے پیش ہے. شہر حیدرآباد میں حالیہ بارش کی وجہ سے جو تباہی ہوئی ہے اس تباہی کی تفصیلی رپورٹ آپ حضرات کے سامنے پیش ہے. بہت سی تنظیمیں, بہت سے ادارے, بہت سے لوگ انفرادی طور پر بھی, اجتماعی طور پر بھی ان پریشان حال افراد کی امداد کر رہے ہیں استطاعت کے مطابق. اللہ ان تمام حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے. انہی اداروں اور تنظیموں میں سے ایک نوخیز ادارہ انایہ چیریٹیبل ٹرسٹ مولالی بھی ہے جو اب تک مختلف شکلوں میں ان پریشان حال افراد میں 2.5 لاکھ روپے کی امداد کر چکا ہے. انشاءاللہ آگے بھی یہ سلسلہ استطاعت کے مطابق جاری رہے گا. میں اس موقع پر تمام معاونین کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس نازک موقع پر, اس ہنگامی موقع پر اپنا تعاون پیش کیا. اللہ تمام حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے. اس کے علاوہ انایہ چیریٹیبل ٹرسٹ مولالی کی جانب سے ہر ماہ کی طرح اس ماہ بھی بیواؤں, ضرورت مندوں اور بیماروں میں فی کس 1,013 روپے کے حساب سے جملہ 13 افراد میں جملہ 13,300 روپے کا ماہانہ وظیفہ دیا گیا. اس کے علاوہ ایک غریب مستحق لڑکی کو ہر 2 مہینے میں ایک ضروری ٹیسٹ کی ضرورت پڑتی ہے. چنانچہ انایہ چیریٹیبل ٹرسٹ مولالی کی جانب سے اس غریب مستحق لڑکی کا ضروری ٹیسٹ کرایا گیا جس پر 2,000 روپے کا خرچ آیا. نیز بوڈوپور کے رہنے والے ایک شخص جو کڈنی کی بیماری میں مبتلا ہو چکے ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنا کاروبار نہیں کر پا رہے ہیں اور گھر میں افراد بھی پریشان ہیں, انایہ چیریٹیبل ٹرسٹ کے ذمہ داروں نے ان کی طبیعت ٹھیک ہونے تک, حالات ٹھیک ہونے تک, ان کے کاروبار شروع ہونے تک ماہانہ 2,000 روپے کا راشن پہنچانے کا وعدہ کیا ہے. چنانچہ یہ دوسرا مہینہ ہے جس میں 2,000 روپے کا راشن دوسری مرتبہ ان کے گھر پہنچایا گیا. اس کے علاوہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے پریشان حال افراد ایک شخص کو ان کی بنیادی ضرورت کی تکمیل کے لیے 5,000 روپے کی امداد دی گئی. اسی طرح نلور کے رہنے والے 4 مسافر افراد جو لاک ڈاؤن سے پہلے کسی کام کے سلسلے میں حیدرآباد آئے ہوئے تھے, کام نہ ملنے کی وجہ سے پریشان حال تھے اور وہ اپنے آبائی وطن جانا چاہ رہے تھے, انایہ چیریٹیبل ٹرسٹ کے ذمہ داروں نے الحمدللہ پوری ذمہ داری کے ساتھ حیدرآباد سے میرالگوڑا, میرالگوڑے سے داچپلی, داچپلی سے نلور ان کے آبائی وطن کو پہنچایا گیا. میں اس موقع پر میرالگوڑے کے ذمہ داروں کا اور داچپلی کے ذمہ داروں کا جنہوں نے میرالگوڑے سے نلور تک اپنی ذاتی اخراجات پر ان کو اپنا آبائی وطن پہنچایا گیا, میں اس موقع پر تمام اہل خیر حضرات کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس ادارے کو تعاون فرمایا اور امید کرتا ہوں کہ آگے بھی اس ادارے کو تعاون پیش فرمائے. اپنی استطاعت کے مطابق 100 روپے, 200 روپے یا کسی ایک بیوہ کی ذمہ داری کے ذریعے سے, کفالت کے ذریعے سے یا اپنے گھر میں موجود بے ضرورت سامان کے ذریعے سے اس ادارے کا تعاون فرمائیں. مزید تفصیلات کے لیے ہمارے موبائل نمبر 9515999431 پر رب کریں. اللہ تمام حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.